अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। आज मैं एक बार फिर आप लोगों के लिए उर्दू अदब से कुछ अहम सवालात लेकर हाज़िर हुई हूँ जो आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1, रुबाई किस ज़बान का लफ्ज़ है। ऑप्शन 1 फ़ारसी, ऑप्शन 2 अरबी, ऑप्शन 3 तुर्की या ऑप्शन 4 बंगाली। इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर 2, अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। सवाल नंबर 2, रुबाई में सबसे अहम मिसरा कौन सा होता है। ऑप्शन 1 पहला, ऑप्शन 2 चौथा, ऑप्शन 3 दूसरा या ऑप्शन 4 तीसरा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2, चौथा मिसरा सबसे अहम होता है। रुबाई क्या होती है। रुबाई 4 बंदों पर मुश्तमिल एक छोटा सा कता होता है। क्या 4 बंदे होते हैं उसके अंदर, 4 बंदों पर मुश्तमिल होती है, एक कता होता है, ठीक है। और जिसका सबसे अहम जो बता रहे हैं अहम मिसरा जो होता है वो चौथा ही मिसरा होता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर 3, मुसहफ़ी का असल वतन क्या है। ऑप्शन 1 आगरा, ऑप्शन 2 लखनऊ, ऑप्शन 3 दिल्ली या ऑप्शन 4 अमरोहा। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 अमरोहा। मुसहफ़ी अमरोहा के रहने वाले थे। सवाल नंबर 4, नजमुद्दौला दबीरुल मुल्क खिताब किस शायर को मिला था। ऑप्शन 1 गालिब, ऑप्शन 2 ज़ौक़, ऑप्शन 3 मोमिन या ऑप्शन 4 मीर को। इसका जवाब है ऑप्शन नंबर 1 गालिब को। नजमुद्दौला दबीरुल मुल्क का खिताब मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब को मिला था। सवाल नंबर 5, किस शायर की वफ़ात कोठे से गिरकर हुई थी। ऑप्शन 1 गालिब, ऑप्शन 2 सौदा, ऑप्शन 3 मोमिन या ऑप्शन 4 मीर। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3 मोमिन। मोमिन ख़ां मोमिन की वफ़ात कोठे से गिरकर हुई थी। सवाल नंबर 6, किसने मरसिये को मुसद्दस की हैयत अता की थी। ऑप्शन 1 अमीर मीनाई ने, ऑप्शन 2 सौदा, ऑप्शन 3 वली दकनी, ऑप्शन 4 सिराज ने। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 2 सौदा ने। मुसद्दस का मतलब होता है 6 बंदों पर मुश्तमिल। मरसिये जो थे पहले वो मुखम्मस में कहे जाते थे, फिर ये जब सौदा ने मरसिये कहने शुरू करे तो इन्होंने इसको मुसद्दस की हैयत अता की थी। सवाल नंबर 7, आतिश किसके शागिर्द थे। ऑप्शन 1 मीर तक़ी मीर, ऑप्शन 2 मुसहफ़ी, ऑप्शन 3 ख्वाजा मीर दर्द, ऑप्शन 4 नासिर। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 2 मुसहफ़ी ने। आतिश के शागिर्द मुसहफ़ी थे। सवाल नंबर 8, सुख़नदान फ़ारिस किसकी तसनीफ़ है। ऑप्शन 1 हाफिज़ शिराज़ी, ऑप्शन 2 सर सैयद अहमद ख़ान या ऑप्शन 3 मोहम्मद हुसैन आज़ाद या ऑप्शन 4 मौलाना शिबली। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3 मोहम्मद हुसैन आज़ाद। सुख़नदान फ़ारिस मोहम्मद हुसैन आज़ाद की तसनीफ़ है। सवाल नंबर 9, मसनवी अली नामा का मौजू क्या है। 1 हज़रत अली के वाक़यात या ऑप्शन 2 तसव्वुफ़ या ऑप्शन 3 हज़रत अली की जंगें या ऑप्शन 4 अली आदिल शाह सानी के उनके वाक़यात। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 4 अली आदिल शाह सानी के वाक़यात। ये एक बादशाह थे तो इनके वाक़यात हैं उसमें। सवाल नंबर 10, कंवर इखलाक मोहम्मद ख़ान किसका असल नाम था। ऑप्शन 1 क़ुर्रतुल ऐन हैदर, ऑप्शन 2 हैदर बख्श हैदरी या ऑप्शन 3 वली या 4 शहरयार। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 4 शहरयार। शहरयार का असल नाम था कंवर इखलाक मोहम्मद ख़ान। सवाल नंबर 11, उर्दू का पहला दस्तयाब शुदा ख़त कब लिखा गया। ऑप्शन 1 1820 में, ऑप्शन 2 1822 में, ऑप्शन 3 1824 में, ऑप्शन 4 1826 में। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर
2 1822 میں لکھا گیا تھا۔ سوال نمبر 12، حالی نے کل کتنی سوانح عمریاں تصنیف کی ہیں؟ آپشن 1 2، آپشن 2 3، یا آپشن 3 4، یا آپشن 4 5۔ سوانح عمریاں مطلب ان کی بایوگرافیاں، کتنے لوگوں کی بایوگرافیاں لکھی ہیں حالی نے۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 2 3۔ سوال نمبر 13 کی طرف بڑھتے ہیں۔ میر کی خود نوشت سوانح عمری کا کیا نام ہے؟ 1 حیات جاوید، 2 ذکر میر، 3 عیس آباد خرابے میں، یا 4 جمال امجد۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 2 ذکر میر۔ سوال نمبر 14، لسان العصر کس شاعر کو کہا جاتا ہے؟ آپشن 1 اقبال، آپشن 2 حالی، یا آپشن 3 شبلی، یا آپشن 4 غالب۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 1 اقبال کو۔ لسان معنی ہوتا ہے زبان، اور عصر معنی ہوتا ہے دور، یعنی اس دور کا زبان کا ماہر کون شاعر تھا؟ تو اقبال کو کہا گیا لسان العصر۔ سوال نمبر 15، سر سید کے رفقا میں سب سے کثیر تصانیف کس کی ہیں؟ آپشن 1 سید مہندی علی محسن الملک، آپشن 2 چراغ علی، آپشن 3 مولوی ذکاء اللہ، آپشن 4 الطاف حسین حالی۔ اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3 مولوی ذکاء اللہ خان کا۔ سوال نمبر 16، موزوں کا کارخانہ کس کا لکھا ہوا افسانہ ہے؟ آپشن 1 کشن چندر، آپشن 2 عصمت چغتائی، آپشن 3 حیات اللہ انصاری، یا آپشن 4 راجندر سنگھ بیدی۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4 راجندر سنگھ بیدی کا لکھا ہوا افسانہ ہے۔ سوال نمبر 17، مرزا سلامت علی دبیر کہاں پیدا ہوئے تھے؟ آپشن 1 فیض آباد، آپشن 2 دہلی، آپشن 3 لکھنؤ، یا آپشن 4 اکبر آباد۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 2 دہلی میں۔ مرزا سلامت علی دبیر دہلی میں پیدا ہوئے تھے۔ سوال نمبر 18، کس کا شمار غالب کے دوستوں میں ہوتا ہے؟ آپشن 1 غلام غوث بے خبر، آپشن 2 گارسان دتاسی، آپشن 3 کرنل ہالرائی۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 1 غلام غوث بے خبر۔ سوال نمبر 19، عود ہندی کیا ہے؟ سوال نمبر 19، عود ہندی کیا ہے؟ 1 خطوط کا مجموعہ ہے، آپشن 2 گیت اور دوہوں کا مجموعہ ہے، آپشن 3 نشانیوں کا مجموعہ ہے، یا آپشن 4 اردو قواعد کا مجموعہ ہے۔ تو اس کا جواب ہے آپشن نمبر 1 خطوط کا مجموعہ ہے عود ہندی۔ سوال نمبر 20، کون سی نظم نظیر کی نہیں ہے؟ آپشن 1 چاندنی، آپشن 2 ہولی، آپشن 3 عید، یا آپشن 4 چاند تارے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4 چاند تارے۔ چاند تارے اس میں سے نظم نظیر کی نہیں ہے، نہیں کو دھیان سے پڑھیے۔ سوال نمبر 21، شبلی کس کا داخلہ کرانے علی گڑھ گئے تھے؟ شبلی نعمانی جو شاعر تھے وہ کس کا داخلہ کرانے گئے تھے علی گڑھ؟ 1 اپنے چھوٹے بھائی کا، 2 اپنے دوست کا، 3 اپنی بہن کا، یا 4 اپنے ساڑھو کا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 1 اپنے چھوٹے بھائی کا۔ سوال نمبر 22، سید وحید الدین کس کے والد کا نام تھا؟ آپشن 1 سودا، آپشن 2 غالب، آپشن 3 امداد امام عصر، یا آپشن 4 ساحر۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3 امداد امام عصر کے والد کا نام تھا سید وحید الدین۔ سوال نمبر 23، حالی کے کل قصائد کی تعداد کتنی ہے؟ آپشن 1 12، آپشن 2 10، آپشن 3 11، یا آپشن 4 8۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 2 10۔
حالی کے کل قصائد کی تعداد 10 ہے۔ تو قصائد جو حالی نے لکھے ہیں، قصیدہ کسے کہتے ہیں؟ قصیدہ ہوتا ہے کسی راجا یا کسی بڑے شخص کے لیے بڑی بڑی باتیں کرنا یا ان کے تعریفیں کرنا، اسے قصیدہ کہتے ہیں۔ تو حالی نے کل 10 قصیدے لکھے ہیں۔ سوال نمبر 24، پریم چند کے والد کا کیا نام ہے؟ آپشن 1 رشبھ لال، آپشن 2 گوپند لال، آپشن 3 جوہن لال یا آپشن 4 منشی عجائب لال۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4 منشی عجائب لال۔ سوال نمبر 25، جاسوسی ناول نگار کس کو کہا جاتا ہے؟ آپشن 1 ڈپٹی نذیر احمد، آپشن 2 مرزا ہادی رسوا، آپشن 3 عبدالحلیم شرر یا آپشن 4 پنڈت رتن ناتھ سرشار کو۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 2 مرزا ہادی رسوا کو جاسوسی ناول نگار کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 26، فردوس بری کس کا ناول ہے؟ آپشن 1 ڈپٹی نذیر احمد، آپشن 2 مرزا ہادی رسوا یا آپشن 3 عبدالحلیم شرر یا آپشن 4 پنڈت رتن ناتھ سرشار کا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3 عبدالحلیم شرر کا۔ فردوس بری عبدالحلیم شرر نے لکھا ہے۔ سوال نمبر 27، فہمیدہ کس تخلیق کار کی تخلیق کا کردار ہے؟ آپشن 1 ڈپٹی نذیر احمد، آپشن 2 مرزا ہادی رسوا، آپشن 3 عبدالحلیم شرر یا آپشن 4 پنڈت رتن ناتھ سرشار کی۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 1 ڈپٹی نذیر احمد نے ایک ناول لکھا تھا توبۃ النصوح، اس کے اندر یہ ایک کردار ہے فہمیدہ۔ سوال نمبر 28، نذیر کی وفات کب ہوئی تھی؟ آپشن 1 1911، آپشن 2 1910، آپشن 3 1913، آپشن 4 1919۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3 1913 میں۔ سوال نمبر 29، پنڈت رتن ناتھ سرشار کو اودھ اخبار کا مدیر کس نے مقرر کیا تھا؟ آپشن 1 منشی نول کشور، آپشن 2 مولوی عبدالحق، آپشن 3 سعادت حسن منٹو یا آپشن 4 گوپی چند نارنگ۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 1 منشی نول کشور۔ آگے بڑھتے ہیں۔ سوال نمبر 30، کس صنف کو عہد جدید کا رزمیہ کہا جاتا ہے؟ آپشن 1 غزل کو، آپشن 2 نظم کو، آپشن 3 قصیدے کو یا آپشن 4 مثنوی کو۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 1 غزل کو عہد جدید کا رزمیہ کہا جاتا ہے۔ اور سوال نمبر 31 کے بھی یہی آپشن رہیں گے۔ سوال نمبر 31، کس صنف کے لغوی معنی دو کے ہیں؟ اس کے آپشن ہو جائیں گے آپشن 1 غزل، آپشن 2 نظم یا آپشن 3 قصیدہ یا آپشن 4 مثنوی۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4 قصیدہ۔ اس کے لغوی معنی ہوتے ہیں قصیدہ 4 مثنوی، یہ تیسرا آپشن ہے۔ آپشن نمبر 4 مثنوی کے معنی ہوتے ہیں 2 سوال نمبر 32، سید مجیب الرحمن کس کا اصل نام تھا؟ آپشن 1 سہیل عظیم آبادی، آپشن 2 غیاث احمد، آپشن 3 اقبال مجیب یا آپشن 4 محمد بن سلام۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 1 سہیل عظیم آبادی۔ ٹھیک ہے، سوال نمبر 32 کی طرف بڑھتے ہیں۔ اقبال مجیب نے BA کہاں سے کیا تھا؟ آپشن 1 لکھنؤ، آپشن 2 بھوپال، آپشن 3 لندن یا آپشن 4 دہلی۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 1 لکھنؤ سے۔ سوال نمبر 34،
रामायण का एक सीन किसकी नज़म है? ऑप्शन नंबर 1 चकबस्त की, ऑप्शन 2 फिराक गोरखपुरी, ऑप्शन 3 जोश मल्ली आबादी या ऑप्शन 4 पंडित दयाशंकर नसीम। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 1 चकबस्त की। रामायण का एक सीन नज़म है जो चकबस्त ने लिखी है। सवाल नंबर 35 कृष्ण चंद्र के अफसाने अन्नदाता का मौजू क्या है? ऑप्शन 1 इनकलाब रूस, ऑप्शन 2 पहली जंग आज़ादी, ऑप्शन 3 तकसीम हिंद या ऑप्शन 4 कहत बंगाल। इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर 4 कहत बंगाल। आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर 36 गज़ल किस ज़बान का लफ्ज़ है? ऑप्शन 1 तुर्की, ऑप्शन 2 अज़बक, ऑप्शन 3 अरबी या ऑप्शन 4 हिंदी। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3 अरबी ज़बान का लफ्ज़ है गज़ल। सवाल नंबर 37 कौन सा अफसानवी मजमुआ प्रेमचंद का नहीं है? 1 वारदात, 2 ज़ादिरा, 3 अन्नदाता या 4 प्रेम बत्तीसी। कौन सा अफसाना नहीं है? ठीक है, इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3 अन्नदाता। आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर 38 गयास अहमद गद्दी का आबाई पेशा क्या था? गयास अहमद गद्दी गयास अहमद गद्दी का आबाई पेशा क्या था? ऑप्शन 1 तिजारत, ऑप्शन 2 दूध बेचना, ऑप्शन 3 जानवरों व्यवहार, ऑप्शन 4 हकीम गिरी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2 दूध बेचना। आबाई पेशा मतलब जो इनके बाप दादाओं से चला आ रहा था पेशा, वो इनका पेशा था दूध बेचना। सवाल नंबर 39 सुरेंद्र प्रकाश का इंतकाल कहाँ हुआ था? ऑप्शन 1 लखनऊ, ऑप्शन 2 मुंबई, ऑप्शन 3 लंदन या ऑप्शन 4 दिल्ली में। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 2 मुंबई में सुरेंद्र प्रकाश का इंतकाल हुआ था। सवाल नंबर 40 रूह तनकीद किसकी तख्लीक है? 1 मुंशी नवल किशोर, 2 मौलवी अब्दुल हक, 3 महिउद्दीन कादरी ज़ोर या 4 गोपीचंद नारंगी। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 महिउद्दीन कादरी ज़ोर की। आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर 41 हमारे बाद हमारा नाम रहेगा किसका मजमून है? ऑप्शन 1 सुहेल अजीम आबादी, ऑप्शन 2 सर सैयद अहमद, ऑप्शन 3 इकबाल मजीद या ऑप्शन 4 मोहम्मद बिन सलाम। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 2 सर सैयद अहमद। हमारे बाद हमारा नाम रहेगा। सवाल नंबर 42 अपनी तलाश में क्या है? 1 गज़ल, 2 नज़्म, 3 कसीदा या 4 खुदनविश्त। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 4 खुदनविश्त है। सवाल नंबर 43 गुलशन हिंद किसका तस्करा है? ऑप्शन 1 मिर्ज़ा अली लुत्फ़, ऑप्शन 2 फिराक गोरखपुरी या ऑप्शन 3 जोश मल्ली आबादी या 4 मीर हसन। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर पहला 1 मिर्ज़ा अली लुत्फ़। आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर 44 1959 में कुर्रतुल ऐन हैदर का कौन सा नावल शाये हुआ? 1 कारे जहाँ दराज है, 2 लंदन की एक रात, 3 आग का दरिया या 4 चांद बेगम। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर तो इसका सही जवाब हो जाएगा तीसरा आग का दरिया। कौन सा नावल शाया हुआ था 1959 में? आग का दरिया। आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर 45 करबला किसका ड्रामा है? ऑप्शन 1 प्रेमचंद, ऑप्शन 2 आगा हश्र, ऑप्शन 3 अमानत लखनवी या ऑप्शन 4 मोहम्मद हसन का। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 45 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1 प्रेमचंद। करबला किसका ड्रामा है? प्रेमचंद का। आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर 46
داستان بوستان خیال کس کی داستان ہے؟ کون سی داستان؟ بوستان خیال. کس کی داستان ہے؟ 1 سودا، 2 ملا وجہی، 3 امداد امام عصر یا 4 محمد تقی خیال. اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4 محمد تقی خیال کی. سوال نمبر 47. چنی بیگم کس کی عرفیت ہے؟ آپشن 1 امرتا پریتم، آپشن 2 جیلانی بانو، آپشن 3 عصمت یا آپشن 4 ممتاز علی. تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3 عصمت چغتائی. چنی بیگم کس کی عرفیت تھی؟ عصمت کی. عرفیت مطلب ان کو اس نام سے بھی بلایا جاتا تھا. سوال نمبر 48. ترقی پسند کا نقطۂ نظر کس کو کہا جاتا ہے؟ 1 کار جہاں دراز ہے، آپشن 2 لندن کی ایک رات یا آپشن 3 انگارے یا 4 چاندنی بیگم. اس کا صحیح جواب ہے تو 48 کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3 انگارے. ترقی پسند نقطۂ نظر انگارے کو کہا جاتا ہے کہ ترقی پسند نقطۂ نظر سے کون سی تصنیف لکھی گئی تھی؟ تو یہ تھی انگارے. سوال نمبر 48. عجائب فرنگ کا تعلق کس صنف سے ہے؟ 1 غزل سے، 2 سفر نامہ، 3 قصیدہ یا 4 خود نوشت. اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3 قصیدہ. عجائب فرنگ قصیدہ ہے. آگے بڑھتے ہیں. سوال نمبر 49. رشید احمد کو پدم شری ایوارڈ کب ملا تھا؟ رشید احمد صدیقی کو. سوال آپشن 1 1981، 2 1970 یا 3 1950 یا 4 1963 میں. تو انہیں کب ملا تھا؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4 1963 میں. آگے بڑھتے ہیں. سوال نمبر 50. میر اور غالب کا تقابلی مطالعہ کس کتاب میں ہے؟ مطلب ان کا موازنہ کیا ہے؟ آپشن 1 کاشف الحقائق میں، آپشن 2 ہماری زبان، آپشن 3 مقدمہ شعر و شاعری یا آپشن 4 مار کسی میں بھی نہیں. اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 1 کاشف الحقائق میں ہے ان کا تقابلی مطالعہ. تو یہ تھے آج کے ہمارے سوالات. امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئے ہوں گے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر.